آج ہر لحاظ سے قابل تحسین ہے کہ کجوم صاحب نے کہا کہ یہاں کانسلر کی میٹنگ نہیں ہوئی. خدا کرے دو سال پہلے ہمارا عہد لیا تھا, اس کے بعد آج ڈی سی صاحب کی موجودگی میں ہماری کانسلر کی میٹنگ بھی ہو گئی. یہ بھی اللہ کا شکر ہے. بلب ڈھونڈنا پڑتا ہے سر. ایسے ہے نا, یہ جہاں پانی بنائی جو ہے ان کا مسئلہ کیا بتاؤ؟